حضرت علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ہر شخص کی قیمت وہ ہنر ہے جو اس شخص میں ہے۔ سید رضی نے یوں اس کی تشریح کی ہے، یہ ایک ایسا انمول جملہ ہے کہ نہ کوئی حکیمانہ بات اس کے ہم وزن ہو سکتی ہے اور نہ کوئی جملہ اس کے ہم پایا ہو سکتا ہے۔ اس کی تشریح علامہ رضی یوں کرتے ہیں، انسان کی حقیقی قیمت اس کا جوہر علم و کمال ہے۔ وہ علم و کمال کی جس بلندی پر فائز ہوگا، اسی کے مطابق اس کی قدر و منزلت ہوگی۔ چنانچہ جوہر شناس نگاہیں شکل و صورت، بلندی قد و قامت اور ظاہری جاہ و حشمت کو نہیں دیکھتی، بلکہ انسان کے ہنر کو دیکھتی ہیں اور اسی ہنر کے لحاظ سے اس کی قیمت ٹھہراتی ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ انسان کو اکتساب فضائل و تحصیل علم و دانش میں جد و جہد کرنا ہے۔